السلام علیکم، گڈ مارننگ عمان، گڈ مارننگ مسقط۔ آج الحمدللہ مسقط میں بھی فلی بادل چھائے ہوئے ہیں بھائی، اور آپ کو پتہ ہے کہ مساجد بھی اوپن ہو گئی ہیں، تو انشاءاللہ خیر، موسم بھی اچھا ہے۔ جلد دعا کریں کہ باقی معاملات بھی ٹھیک ہوں، اللہ تعالیٰ اس وبا کو ختم کرے، ہم سب کو، آپ سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کی خیر فرمائے، انشاءاللہ خیر۔ سو انشاءاللہ باقی عمان میں، مسندم میں بہت زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں پچھلے دو تین دن سے، کل تو وادیاں بھی آئی ہوئی تھیں، تو ان تمام علاقوں میں جتنے بھی دوست احباب رہتے ہیں وہ اپنا خیال رکھیں، وہ صرف ایمرجنسی میں ہی جو ہے نکلیں، کیونکہ وادی کراس کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ باقی دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے۔ اور سب سے زیادہ جو ہے ابھی نیوز کا انتظار ہے، اگر نیوز کی بات کریں عمان کی، تو ویٹ ہے ویزوں کا۔ ویزوں کے حوالے سے اسپرنگ کمیٹی نے کمیٹی بنا دی ہے ایک ٹیم، وہ مختلف ڈپارٹمنٹس کا، کہہ سکتے ہیں کہ پبلک پرائیویٹ اداروں کا تھوڑا ریویو کرے گی معاملات کا، اور پھر ڈیسائیڈ کریں گے کہ ویزا اوپن کیے جائیں یا نہ کیے جائیں۔ اور ہو سکتا ہے کہ لمیٹڈ ٹائپ کے ویزا اوپن کیے جائیں، یعنی چند مخصوص ڈیزینیشنز ہیں فیلڈ کے۔ سو دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، انشاءاللہ خیر۔ باقی دعا کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ ہم پر کرم فرمائے، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔ وہ سورج بھی تھوڑا آ گیا، آنکھ چل نہیں جا رہی ہے بادلوں کی، تو دعا کریں رحمت کی بارش ہو۔ جزاک اللہ۔